Autónoma de México. Presenta. Thank you.
كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف فطلبت الخلق. میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، جب میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں تو میں نے خلقت کو پیدا کیا، اور اس خلقت میں اشرف المخلوقات انسان تھا. شیطان نے چیلنج کیا، یہ زمین پر فساد برپا کرے گا. خدائے برتر نے دعویٰ کیا، یہ میری خلافت کا بوجھ اٹھائے گا. اس وقت سے لے کر آج تک انسان دو گروہوں میں تقسیم ہیں. ایک گروہ زمین میں فساد برپا کرنے والا اور شیطان کا پیروکار ہے، دوسرا گروہ خدائے برتر کا فرما بردار اور مخلوق خدا سے انصاف کرنے والا ہے، اور یہی مولا جٹ کی کہانی کی بنیاد ہے. مولا جٹ ایک منصف انسان تھا، اور نوری ند زمین پر فساد برپا کرنے والوں کا سردار تھا. ایک دن CTS Channel 9 Seattle. No fim de ano, a Record é mais, a Record é demais. Thank you.
Scientist. Buzz, buzz, buzz. Help me! Vishwa, the new world of news, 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 news. Esta es la compañía de Televisión Nacional de Chile.